तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। हम इफ्सियों के ख़त का मुताला कर रहे हैं। ये उन खतूत में से है जिसे पौलुस रसूल ने रोमा की कैद में लिखे, और आज हम 5वें बाब की 7वीं आयत से बाब के आखिर तक मुताला करेंगे। पिछली किस्त में हमने खुदा के फर्जंद होते हुए मोहब्बत से चलने की बात की। हमने सीखा कि नूर में चले, नादानों की तरह ना चलें बल्कि दानाओं की तरह, और वक्त को गनीमत जानकर क्योंकि दिन बुरे हैं। आज हम खुदा के फजल से इस पर गुफ्तगू करेंगे। ये रूहुल कुद्स से मामूर होने के मुतल्लिक और इसकी खुसूसियत की बात है, और हम मज़ीद शौहरों और बीवियों के बारे में भी बात करेंगे कि मसीही घराना कैसा हो। हम कलीसिया और मसीह के रिश्ते के भेद पर भी बात करेंगे। लेकिन प्रोग्राम के आगाज से पहले मैं स्टूडियो में मौजूद खुदा के खादिम का खैर मकदम करूंगा। भाई यूसुफ, खुशामदीद। बहुत शुक्रिया भाई। आप कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। और स्टूडियो में आए हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, आज हम 5वें बाब की 17वीं आयत से 21वीं आयत तक मुताला करेंगे। यहाँ कुछ यूं मरकूम है, इस सबब से नादान ना बनो बल्कि समझो कि खुदावंद की मर्जी क्या है, और शराब में मतवाले ना बनो क्योंकि इससे बदचलनी ही वाक़या होती है, बल्कि रूह से मामूर होते जाओ और आपस में मज़ामीर और गीत और रूहानी गज़लें गाया करो, और दिल से खुदावंद के लिए गाते बजाते रहा करो, और सब बातों में हमारे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से हमेशा खुदा बाप का शुक्र करते रहो, और मसीह के खौफ से एक दूसरे के ताबे रहो। भाई, मैं चाहूँगा कि आप इस पर अपनी राय दें। उसने रूह से मामूर होने की बात की, इस सबब से नादान ना बनो बल्कि खुदा की मर्जी को समझो कि क्या है। देखें भाई, मैं कहूंगा कि खुदा की मर्जी को जानने का तरीका खुदा का कलाम और दुआ है। पैदाइश 25 में वाज़ेह तौर पर लिखा है कि रिबका बांझ थी और उसने खुदावन से दुआ की, और खुदावन ने जवाब दिया। इसलिए समझें कि कैसे चलें और क्या करें, और खुदावन से पूछें और दुआ करें। दानियल के 9वें बाब में लिखा है, और मैं दानियल की किताब से समझता हूँ। सो बाइबल को पढ़ने और दुआ करने से समझ आती है, और अगर हम खुदा की मर्जी को जानना चाहते हैं तो बेहतरीन तरीका है कि हम बाइबल को पढ़ें और दुआ करें। दर हकीकत दुआ में तरबियत हासिल करके और बाइबल पढ़कर भी हमें अहम ख्यालात में भी खुदा के इरादे की समझ आती है। सो खुदावन की राय जानने में दुश्वारी हो तो एक ही सवाल यही है कि अगर किसी ने अपने और खुदावन के बीच रास्ता बंद कर दिया हो, पर वो चाहता है कि खुदावन की मर्जी जाने, तो ये कैसे हो सकता है? उसे खुदा उनकी मौजूदगी में तरबियत हासिल करना चाहिए। बिल्कुल। खुदा की मर्जी के बारे में बात करने के बाद उसने 18वीं आयत में कहा, और शराब में मतवाले ना बनो क्योंकि इससे बदचलनी वाक़या होती है, बल्कि रूह से मामूर होते जाओ। रूह से मामूर होने के क्या मानी है? इसके साथ गैर मामूली ज़हूर होता है। ये बरकत, अल्फाज, दुआ या इबादत कुछ भी हो सकता है जिसमें गैर मामूली ज़हूर हो। लिहाजा क्या रूह से मामूर होने के कोई और मानी है? अमाल की किताब में रूह से मामूर होना 7 मर्तबा आया। इसके 2 मानी हैं, और पहला मानी एक कायम मुकाम है। जब उन्होंने खादिम या डीकन को चुना तो उन्होंने रूह से मामूर 7 डीकन्स को चुना। स्तिफनस के लिए लिखा है कि वो रूह से मामूर था, और बरनबास के लिए भी लिखा है कि वो रूह से मामूर था, और ये मामला जारी रहता है। उसकी जिंदगी रूह से मामूर थी। और हम अमाल की किताब में देखते हैं कि पतरस रूह से मामूर था, और पौलुस रूह से मामूर हुआ ताकि खालिस हालात का मुकाबला करे, और बदी की ताकतों का सामना करने के लिए हमें रूह से मामूर होना चाहिए ताकि हम शरीरों का सामना कर सकें। मिका ने कहा, मैं खुदा की रूह के बाइस कुव्वत और अदालत
ताकि याकूब को उसका गुनाह और इसराइल को उसकी खताएं जताऊं। फिर दो बातें हैं, एक से जिंदगी की फितरत जाहिर होती है कि मैं रूह से मामूर हूं, और दूसरा जो मुझे इस वक्त जरूरत इसकी है कि मैं किसी खास मसले को रूह की हदायत से सुलझा सकूं। कुछ लोग इसको गाड़ी के पंप से मिलाते हैं। इसका खास हिस्सा होता है। अगर मैं किसी गाड़ी को पास करना चाहूं तो उसका एक खास पंप होता है जिसे उस वक्त गाड़ी में गैस या पेट्रोल डाल सकते हैं। हम उसका इस्तेमाल हर वक्त नहीं कर सकते क्योंकि ये गैर इक्तसादी है, और एक वक्त पर गाड़ी चलाने के लिए हमें और ज्यादा पेट्रोल की जरूरत होती है। और ये बिल्कुल रूहुल कुद्स से मामूर होने के जैसा होता है, क्योंकि अक्सर हालात में हमें भी रूहुल कुद्स की जरूरत होती है। और मैं कहूँगा कि रूहुल कुद्स से मामूर होना अच्छी चीज है, और ये रूहुल कुद्स के ज़हूर के लिए नहीं कि मौजज़ात हों। और यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला माँ के पेट से ही रूहुल कुद्स से मामूर था, पर उसने ऐसा कोई निशान जाहिर नहीं किया। और ये रूहुल कुद्स से मामूर होना है, ये कैसे जाहिर होता है इन आयात में नहीं लिखा। और आपस में मज़ामीर और गीत और रूहानी गज़लें गाया करो, ये पहली चीज। और दूसरा, शुक्र करते रहो। और तीसरा, ताबे रहो। जब आप किसी ईमानदार को देखते हैं जो खुशी के गीत गाए और शुक्र अदा करे, बल्कि हर चीज और हर एक बात में खुदा का शुक्र करे, और जब कोई ईमानदार खुद को खुदा के ताबे करे तो वो मगरूर ना हो, ना ही वो इसरार करे, तो इसका मतलब है कि वो ईमानदार रूहुल कुद्स से मामूर है। लिहाजा यही वो निशान है। और आपस में मज़ामीर और गीत और रूहानी गज़लें गाया करो, शुक्र करते रहो, और मसीह के खौफ से एक दूसरे के ताबे रहो। भाई यूसुफ, आप मुझे पहले ज़हूर के मुतल्लिक कुछ बताएं। उसने कहा मज़ामीर और गीत और रूहानी गज़लें, क्या इनके मानी एक से हैं या और मानी भी हैं? देखें भाई, मैं कहूँगा कि ये एक से नहीं, बल्कि खुदा के कलाम में हर चीज के अलग मानी हैं। हर लफ्ज के अपने मानी हैं, और इसका मतलब ये नहीं है कि इसमें कोई तजाद है। इसके मुख्तलिफ मानी हैं। जैसे कि मिसाल के तौर पर मज़ामीर, मैं कहूँगा कि पहले मूसा के दौर में खरूज की किताब के शुरू में 3 चीज़ों का इजहार है। मेरे लोगों को जाने दे ताकि वो मेरे लिए इबादत और कुर्बानी करें, वो मेरे लिए ईद करें, और ये 3 बातें हैं। ज़बूर गाना इबादत है, और गीत कुर्बानी है। मेरे लोगों को जाने दे ताकि वो कुर्बानी करें, और रूहानी गीतों का ताल्लुक ईद करने से है। और ज़बूर के मानी तजर्बाती बातें हैं, और मैं ज़बूर की किताब का इस्तेमाल कर सकता हूँ क्योंकि ये लोगों की गवाहियों से भरी हुई है। या हम बहुत से गीत गाते हैं कि वो हर जगह मेरे साथ है। हमारे खुदा, हमारे बाप दादा के खुदा, तेरे वादे हमारे और हमारी नस्लों के लिए हैं। ये ज़बूर है। और फिर गीत, खुदा की हम्द करें, खुदा का शुक्र करें, और वो अजीम है, तू अजीम है और तू ला इंतहा है, ये गीत है। फिर रूहानी गज़लें हैं जो कि गुनाहगारों के लिए हैं, ताकि उनको तौबा के लिए और ईमानदारों को खिदमत के लिए बुलाएं। और फिर इसके बाद पाकीज़गी में ये रूहानी गीत हैं। और फिर गवाही के ज़बूर हैं। मैं खुदावंद की तमजीद करता हूँ, और रूहानी गीत इसलिए कि ईमानदारों को पाकीज़गी के लिए लाएं और गुनाहगारों को तौबा के लिए बुलाएं। शुक्रिया। हम वक्फे के बाद अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। नाजरीन, मिलते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद, हमारे साथ रहिए। कलीसिया मसीह की दुल्हन है। उसने मसीह को कबूल किया, करेगी और करती रहेगी। ये उसकी मोहब्बत के निशान है, क्योंकि मसीह ने कलीसिया के लिए अपनी जान दी, और अब वो कलीसिया का ख्याल रखता और उनको पाक करता है ताकि इसको जलाल के लिए तैयार करे, और मुस्तकबिल में वो अपने लिए अपनी दुल्हन को लाएगा जिस पर कोई झुर्री या निशान न हो, ताकि वो पाक और बेऐब हो। हमारे खुदा बाप का अब्दी मकसद यही है, और ये बहुत जल्द पूरा होगा। हम अपने निजात दहिंदा के साथ खुदा के घर में खुशी से रहेंगे।
खुश आमदीद नाजरीन, हम इफ्सियों के ख़त के 5वें बाब की 17वीं आयत से बाब के आखिर तक मुताला करने के लिए दोबारा हाजिर हैं। भाई यूसुफ, बाइबल में रूह से मामूर होने की बात को ख़त्म करने से पहले हमें बताएं रूह का बपतिस्मा, रूह से मामूर होना और रूह में कायम रहने के क्या मानी हैं। ये एक ही चीज़ या इन सब के मुख्तलिफ मानी हैं, हमें बताएं। मैं कहूँगा कि इस सब का इतलाक रूहुल कुद्स के बसने से है, और मैं ये भी कहूँगा कि ये एक ही चीज़ के मुख्तलिफ नाम हैं। इसका बपतिस्मा होता है जब ईमानदार मसीह के बदन में शामिल हो और रूहुल कुद्स उसमें बस जाए। हमने पहले करंथियों के 12वें बाब की 13वीं आयत में पढ़ा, एक ही रूह के वसीले से एक ही बदन होने के लिए बपतिस्मा लिया। जब रूहुल कुद्स आकर हम में बसता है तो वो हमें मसीह के बदन में शामिल करता है। क्या ये सब फर्जंदों के लिए? ये खुदा के सब फर्जंदों के लिए है। इसका ताल्लुक उससे नहीं जो कि हम अक्सर सुनते हैं कि कोई खास निशानी हो या फिर गैर जुबानों में बोलें या किसी और तरह की निशानी हो, यानी कि जरूरत से ज्यादा जज्बाती हो जाना, इस सब से इसका ताल्लुक नहीं है। क्योंकि मैं कहूँगा कि पहले करंथियों के 12वें बाब की 13वीं आयत में ये वाज़ेह तौर पर लिखा है कि रूहुल कुद्स की मोहर जो हम पर लगी है इसमें हमारा कोई हिस्सा नहीं। जब हम ईमान लाए तो मोहर लग गई। मैंने सिर्फ मसीह पर ईमान रखा और रूहुल कुद्स ने मोहर लगाई और वो मुझ में बस गया। लेकिन उससे मामूर होने के लिए हमें मुस्बत और हमें मनफी दोनों ही किरदार अदा करने की ज़रूरत है। मनफी किरदार के अपने दिल को खाली करें, और जब तक एक प्याले में से पुरानी चीज़ें खाली ना करें तो उसे भरा नहीं जा सकता। मेरे दिल में बहुत सी चीज़ें हैं, मुझे चाहिए कि मैं उसे खाली करूं ताकि मसीह उसे भर सके, और दिमाग में मसीह को रखना मुस्बत बात है। फिर ही मैं रूहुल कुद्स से मामूर हूं। और मैं कुछ चीज़ें कहूँगा, एक बपतिस्मा कायम रखना और फिर मामूर होते रहना, और आखिर में मैं कहूँगा कि एक बपतिस्मा है। और बपतिस्मा, जी, पहला बपतिस्मा मुस्तकिल कायम रहना और मुस्तहकम मसा और मामूर होते रहना। आज मैं रूहुल कुद्स से मामूर हूं तो इसका मतलब ये नहीं कि हमेशा मामूर रहूंगा, लेकिन यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा कि मुझे फिर से इसकी ज़रूरत है कि मैं हर रोज़ रूहुल कुद्स से मामूर होता जाऊं। बाइबल में ऐसा कोई हुक्म नहीं कि रूह का बपतिस्मा लेते रहो। मैं ऐसा नहीं करता क्योंकि जब मैंने मसीह को कबूल किया तब रूहुल कुद्स मुझ में बसा। सही। मैं इसमें पेंतिकोस्त के दिन पर शामिल हुआ। ये मसीह का बदन है। यह हुक्म है रूह से मामूर होते जाओ। ये हमारी जिम्मेदारी है। रूह से मामूर होना यानी मेरी हस्ती की हर चीज रूह की हो, मसीह मेरी हस्ती के हर पहलू में शामिल हो। रूह से मामूर होने का मतलब ये नहीं कि मजीद रूह आप में आए। जी बिल्कुल। चलिए मेहमानों से जानते हैं कि उनके पास क्या सवाल है। अगले हिस्सा में उसने ये बात की कि बीवियां शौहर के ताबिया रहें। हम सुनते हैं कि कुछ लोगों को ताबिया रहना पसंद नहीं, शायद इससे उनकी इज्जत में फ़र्क पड़ता है, तो भी खुदावन ने हमें हुक्म दिया कि ताबियादारी करें। हम ये समझना चाहते हैं कि ताबियादारी से क्या मुराद है। क्या मैं तभी ताबियादारी करूं जब सामने वाला शख्स गलत हो? बीवियों का शौहरों के ताबे रहना बहुत अहम है। अगले हिस्से में लिखा है, ऐ बीवियों अपने शौहरों की ऐसे ताबे रहो जैसे खुदावंद की। हमें ताबे रहने के मानी बयान करें। जब खुदा ने दुनिया बनाई तो उसने तख्लीक की तरतीब में आदम और हवा को एक साथ नहीं बनाया। उसने पहले आदम को बनाया और फिर आदम में से उसने हवा को बनाया। मैं इसके लिए एक मददगार इसकी मानंद बनाऊंगा। अपनी तख्लीक के काम में खुदा ने क्या सोचा कि आदम अपनी बीवी से अपनी मानंद प्यार करे, इसलिए उसने हवा को उसकी पसली से बनाया जो उसके दिल के करीब है। उसने औरत को आदमी के ताबे बनाया। और यहाँ पर मैं ये कहूँगा कि शायद आज 21वीं सदी में या इससे पहले भी दरअसल ये बात सच में दकियानूसी लगे, पर खुदा का कलाम हमेशा यकसा कलाम रहा है। फिर चाहे उसका ईमानदार एक औरत हो या फिर एक मर्द हो, खुदा का कलाम सबसे बाला तर है। और माजरत के साथ अगर किसी को खुदा का कलाम दकियानूसी लगे तो मेरा मानना है कि हर एक ईमानदार को खुदा के पाक कलाम के ताबे रहना चाहिए, चाहे वो पुराना ही हो। और अगले ज़माने में भी खुदा पर उम्मीद रखने वाली मुक़द्दस औरतें किस तरह अपने आप को संवारती और अपने शौहरों के ताबे रहती थीं। चुनांचे सारा अब्राहम के ताबे रहती और उसे अपना खुदावंद कहती थी। और जैसे दीनदार औरतें ताबे रहती हैं, और लिखा है जैसे मसीह, और कलीसिया में लिखा है जैसा खुदा में मुनासिब है। खुदा ने खुद तरतीब बनाई
اور ہر دیندار عورت چاہتی ہے کہ خدا کو عزت دے، لیکن اس میں اہم بات یہ ہے کہ اس کا اجر دنیا سے نہیں ملتا، نہ ہی اس کے شوہر سے، لیکن جب وہ تابع داری کرے گی تو اس کو عزت دے گا اور اس کی تعریف بھی کرے گا۔ اگر وہ عزت نہ دے اور اس کی تعریف نہ کرے تو اس عورت کو خدا کی طرف سے اجر ملتا ہے کہ اس نے تابع داری کی اور اپنے شوہر کی فرمانبردار اور وفادار رہی۔ اس تصویر کو پورا کرنے کے لیے یہ الفاظ ہیں: مسیح کلیسیا کا سر ہے اور وہ خود بدن کا بچانے والا ہے، لیکن جیسے کلیسیا مسیح کے تابع ہیں ویسے ہی بیویاں بھی ہر بات میں اپنے شوہروں کے تابع ہوں۔ اس نے حوالہ دیا جیسے کلیسیا مسیح کے تابع ہے۔ کلیسیا کس طرح مسیح کے تابع ہے؟ کسی نے کہا کہ خدا نے آدم اور حوا کو بنایا، یہ پہلے ہوا، یا پھر مسیح اور کلیسیا پہلے ہے؟ کلیسیا اور مسیح پہلے سے ہے، یہ ازلی خیال ہے۔ اور پھر جب خدا نے آدم اور حوا کو بنایا تو اس نے انہیں اسی سوچ کے مطابق بنایا، اور میں کہوں گا کہ اس نے آدم اور حوا کو مسیح اور کلیسیا کی مثال کے مطابق پیدا کیا۔ ہم اصل مثال کی طرف واپس آتے ہیں۔ جیسا کہ کلیسیا مسیح کے تابع ہے، ویسے ہی بیویاں بھی ہر بات میں اپنے شوہروں کے تابع ہوں۔ اے شوہرو، اپنی بیویوں سے محبت رکھو جیسے مسیح نے بھی کلیسیا سے محبت کر کے اپنے آپ کو اس کے واسطے موت کے حوالہ کر دیا۔ اے شوہرو، اپنی بیویوں سے محبت رکھو جیسے مسیح نے بھی کلیسیا سے محبت کر کے اپنے آپ کو اس کے واسطے موت کے حوالے کر دیا۔ اس نے مسیح کو سر کہا، ایسے ہی اس نے کہا کہ مرد عورت کا سر ہے۔ مسئلہ سر اور بدن کے آپسی رشتے میں ہے۔ یہ غلبہ یا اقتدار نہیں بلکہ قیادت اور رہنمائی کا رشتہ ہے، یعنی احکام اور رہنمائی بدن کے سر کی طرف سے ہوتی ہے تاکہ بدن محفوظ رہے۔ جب جسم کے عضو سر سے آنے والی ہدایات نہ مانے تو خرابی پیدا ہوتی ہے، بدن میں خرابی ہو جاتی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ سر کی باتوں میں فرق جانیں کہ وہ جسم کی حفاظت اور پرواہ کے لیے ہے یا یہ صرف جسم پر اپنا اختیار ظاہر کرنے کے لیے ہے۔ آج سر اپنا کردار ٹھیک طرح ادا نہیں کرتا۔ سر جسم کی قیادت کرتا ہے یا وہ صرف اس پر مسلط ہے؟ در حقیقت کسی نے خوبصورت بات کہی کہ آدمی سر اور دل اور ہاتھ ہے، یعنی آدمی سر ہے تو اس نے قیادت کرنی ہے اور عورتیں تابع داری کریں۔ آدمی دل ہے۔ اے شوہرو، اپنی بیویوں سے محبت رکھو۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ پہلی چیزیں لیں اور دوسری چھوڑ دیں۔ آدمی ہاتھ ہے، وہ بدن کو پالتا اور اس کی پرورش کرتا ہے۔ مثلاً کہ جب میری ٹانگ کو ٹھنڈ لگے تو کہاں سے یہ واضح طور پر میسج جاتا ہے کہ میں اپنی ٹانگ کو ڈھانک لوں۔ یہ میرا سر ہے جو میرے بدن کو ہدایت دیتا ہے کہ میری ٹانگ ٹھنڈی ہو رہی ہے۔ اور آدمی کو چاہیے کہ وہ اپنا کردار ادا کرے، وہ اپنی بیوی سے محبت رکھے، اس کا خیال رکھے کیونکہ وہ سر ہے، تاکہ اس کی رہنمائی کرے محبت کرنے والا دل اور دینے والا ہاتھ۔ لہٰذا سر اور ہاتھ کا تعلق ہدایت اور رہنمائی اور سہارا دینے اور پیار کا ہے۔ یہ ہدایت اس کے سر سے ہے تاکہ جسم کو محفوظ رکھ سکے، نہ کہ اس لیے کہ اپنا اختیار ظاہر کرے۔ ایسا وہ کرتے ہیں جن کو احساس کمتری ہو اور وہ بدن پر اپنا اختیار ظاہر کرنا چاہتے ہو۔ صحیح۔ ہم اسے کو ختم کرنے اور وقفہ لینے سے پہلے مسیح اور کلیسیا کے بارے میں بات کریں گے۔ بائبل نے ہمیں کس کی تعلیم دی؟ یہ بیوی کی بات ہے یا بیویوں کی؟ یہ ایک شوہر اور بہت بیویوں کی بات ہے یا ایک شوہر اور ایک بیوی کی بات ہے؟ ہم پرانے عہد نامے میں کثرت زوجہ کو دیکھ سکتے ہیں، اور میں کہنا چاہوں گا کہ جس آدمی نے پہلی دفعہ اس اصول کو شروع کیا وہ بدکار تھا، اور ہم یہ بائبل سے سیکھتے ہیں، اور پیدائش 4 میں ایک اور بدکار اور قاتل شخص کو بھی دیکھتے ہیں، نہیں ایک دہشت گرد، بلکہ آپ جو مرضی کہیں۔ اس نے کثرت زوجہ کی شروعات کی اور پھر خدا کے لوگوں کی بہت سی بیویاں ہوئیں، اور یہ پرانے عہد نامے میں تھا۔ اور یہاں پر میں یہ کہوں گا کہ خدا نے پرانے عہد نامے میں کثرت زوجہ کی اجازت دی تھی، لیکن میں کہوں گا کہ یہ صرف وقتی طور پر تھا کہ اس نے ایک سے زیادہ شادی کی، اب وہ ایک سے زیادہ بیوی پر خوش ہے یا کہ اس نے نہیں ہے۔ اجازت دی پر حکم نہ دیا۔ خدا نے بائبل میں ایسا اجازت کوئی دی حکم لیکن نہیں کہ ہرگز آدمی ایک سے حکم زیادہ نہیں عورتوں دیا۔ سے شادی کرے۔ اس کے برعکس بائبل میں ایسا کوئی حکم نہیں کہ انسان ایک سے زیادہ شادیاں کرے، اور مسیح نے کہا کہ ابتدا سے ایسا نہ تھا ایک آدمی کے لیے ایک عورت، اور اسی لیے اس نے کہا کہ اسی سبب سے آدمی اپنے ماں باپ سے جدا ہو کر اپنی بیوی کے ساتھ رہے گا، بیویوں کے ساتھ نہیں، اپنی بیوی کے ساتھ رہے گا، اور وہ دونوں 4 5 6 نہیں، اور وہ دونوں ایک جسم ہوں گے اصلاح کے وقت تک کے لیے۔ اور مسیح نے یہ کہا، لکھا ہے جو اصلاح کے وقت تک مقرر کیے گئے ہیں، اور اس نے کہا ہمیں وہی سب کرنا ہے جو خدا چاہتا ہے۔ اور مسیح نے کہا کہ ابتدا سے ایسا نہ تھا، ایک مرد، ایک عورت، ایک شوہر اور ایک بیوی۔
صحیح. ہم وقفے کے بعد مطالعے میں آگے بڑھیں گے. ناظرین ملتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. عزیز ناظرین خوش آمدید. ہم حاضر ہیں افسیوں کے خط کے 5ویں باب کا مطالعہ جاری رکھنے کے لیے. یہ اس باب کا دوسرا حصہ ہے. بھائی یوسف اس نے 25ویں آیت میں کہا کہ اے شوہرو اپنی بیویوں سے محبت رکھو، جیسے مسیح نے بھی کلیسیا سے محبت کر کے اپنے آپ کو اس کے واسطے موت کے حوالے کر دیا تاکہ اس کو کلام کے ساتھ پانی سے غسل دے کر اور صاف کر کے مقدس بنائے اور ایک ایسی جلال والی کلیسیا بنا کر اپنے پاس حاضر کرے جس کے بدن میں داغ یا جھری یا کوئی ایسی چیز نہ ہو بلکہ پاک اور بے عیب ہو. اس نے شوہر اور بیویوں کی بات چھوڑ کر اصل اور بنیادی رشتے کی بات کی جو مسیح اور کلیسیا کا رشتہ ہے. اس نے مسیح اور کلیسیا کے رشتے کو کیسے بیان کیا؟ در حقیقت بائبل مقدس کو لکھنے والے خاص کر کے نئے عہد نامے کے سب رسول مسیح سے معمور لوگ تھے. جب وہ کسی بھی موضوع پر بات کرتے تو سب سے اعلیٰ مقام یعنی یسوع پر واپس جاتے. یہاں اس نے شوہر اور بیوی کے رشتے کی بات کی اور ہمیں بتایا جیسے مسیح نے بھی کلیسیا سے محبت کر کے اپنے آپ کو اس کے واسطے موت کے حوالہ کر دیا تاکہ اس کو کلام کے ساتھ پانی سے غسل دے کر صاف اور مقدس بنائے. اس نے بیوی اور شوہر کی بات کو چھوڑ کر کس کی بات کی؟ مسیح کی. اور اسی طرح اس نے پطرس کے خط میں دکھ کو برداشت کرنے کی واضح طور پر بات کی کیونکہ مسیح بھی تمہارے واسطے دکھ اٹھا کر تمہیں ایک نمونہ دے گیا ہے تاکہ اس کے نقشے قدم پر چلو. نہ وہ گالیاں کھا کر گالیاں دیتا تھا نہ دکھ اٹھا کر. اس نے خادم اور دکھ اٹھانے والوں کو چھوڑ کر مسیح کی بات شروع کر دی. مثلاً دوسرے کرنتھیوں میں دینے کی برکت کا واضح ذکر ہے کیونکہ تم ہمارے خداوند یسوع مسیح کے فضل کو جانتے ہو. وہ اگرچہ دولت مند تھا مگر تمہاری خاطر غریب بن گیا تاکہ تم اس کی غریبی کے سبب سے دولت مند ہو جاؤ. اور پھر کرنتھس کے دینے والوں کی بجائے اس نے مسیح کی بات کی جو سب سے عظیم خدا ہے. اس نے مسیح کی شخصیت کی بات کی جس نے کلیسیا کے لیے اپنی شاندار محبت کا اظہار 3 مرحلوں میں کیا. ماضی اس کے واسطے موت کے حوالے کر دیا اور حال میں تاکہ اس کو کلام کے ساتھ پانی سے غسل دے کر صاف کر کے مقدس بنائے. کلام کے ساتھ پانی سے غسل دے کر صاف کرے اور مستقبل میں اسے ایسی جلال والی کلیسیا بنا کر اپنے حضور حاضر کرے جس کے بدن میں داغ یا جھری یا ایسی چیز نہ ہو بلکہ وہ ایک پاک اور بے عیب کلیسیا ہو. اس نے ماضی اور حال اور مستقبل کی بات کی. میں چاہتا ہوں کہ حال پر غور کرے کیونکہ ابھی ہمیں اس کی فکر ہے. ابھی کے لیے یہی اہم ہے کیونکہ یہ صاف ہونے اور مسلسل پاک ہونے کا عمل ہے. کلام ہمیں کیسے متاثر کرتا اور صاف کرتا ہے. جی بھائی یوسف آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ کسی نے افسیوں 5ویں باب کی ان آیات میں جو ابھی ہم نے پڑھی اور پھر یوحنا 12 اور 13ویں اور پھر 14ویں باب میں موازنہ کیا. یوحنا 12ویں باب میں گندم کا بیج زمین پر گرا اور سوکھ گیا اور اگر میں زمین سے اوپر چڑھایا جاؤں گا تو سب کو اپنے پاس کھینچ لوں گا. یہ یوحنا 12 میں لکھا ہے. یوحنا 14 میں لکھا ہے میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں اور اگر جا کر جگہ تیار کروں تو پھر آ کر تمہیں لے لوں گا. جبکہ 12ویں اور 14ویں باب کے درمیان ہے 13واں باب پیروں کا دھونا یعنی اس میں پیروں کے دھونے کا ذکر کیا گیا. صلیب پر مسیح کی موت اور اس کے پھر آنے کے وقت کے بیچ یہ دھونے کا کام کرتا ہے. مطلب کہ یہ درمیانی وقت ہے تاکہ اس کو کلام کے ساتھ پانی سے غسل دے کر اور صاف کر کے مقدس بنائے. اور پاؤں دھونے کے بعد اس نے یوحنا کی انجیل کے 15ویں باب میں ان سے یہ کہا اب تم اس کلام کے سبب سے جو میں نے تم سے کیا پاک ہو اور جوان اپنی روش کس طرح پاک رکھے تیرے کلام کے مطابق اس پر نگاہ رکھنے سے. خدا کا کلام پاک اور صاف کرتا ہے. اس نے آگے عام اصولوں کی بات کی کیونکہ کبھی کسی نے اپنے جسم سے دشمنی نہیں کی بلکہ اس کو پالتا اور پرورش کرتا ہے. بھائی یوسف آپ نے حوالہ دیا کہ ابھی مسیح کلام کے پانی سے کلیسیا کو صاف اور پاک کرتا ہے پر میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ مسیح کلیسیا کو کیسے پالتا اور اس کی پرورش کرتا ہے. وہ اس کو پالتا اور اس کی پرورش کرتا اور اس کو برکت دیتا ہے. اس کے کیا معنی ہیں؟ یعنی خدا اپنے گلے کے لیے برکت بخشتا ہے. اس میں استاد مبشر اور چرواہے شامل ہیں. وہ برکتیں دیتا اور جسم کی نشو نما کرتا ہے. وہ بشپ ڈیکن اور ان سب کی بدولت ان کی نشو نما کرتا ہے. لیکن اس میں ان کا کیا کردار ہے؟ بشپ مسیح کے گلے کا روحانی طور پر خیال رکھتا ہے اور تمام ڈیکن جسمانی خیال رکھتے ہیں یعنی غریبوں اور بیواؤں کی مدد کرنا.
انسان روح جان اور بدن ہے اور خدا ایماندار کی روح اور بدن اور جان سب کا خیال رکھتا ہے، اور اسی لیے کلیسیا کو چاہیے کہ وہ مقدسین کی جان کی پرواہ کریں، اور یہ بشپ اور چرواہے اور ایلڈر اور نگہداشت کرنے والوں کا کام ہے کہ خدا کی کلیسیا کی روحانی بہتری کے لیے فکر کریں، اور ایک ڈیکن کو چاہیے کہ ان کے جسمانی معاملات کا خیال رکھیں، خاص کر کے غریب اور بیواؤں کا۔ صحیح، اب ہم مہمانوں سے آخری سوال لیں گے۔ 31ویں آیت ہے، اسی سبب سے آدمی باپ سے اور ماں سے جدا ہو کر اپنی بیوی کے ساتھ رہے گا اور وہ دونوں ایک جسم ہوں گے۔ یہ بھید تھوڑا بڑا ہے۔ اس نے کس بھید کے متعلق کہا؟ شادی کا بھید یا کوئی اور؟ یہ بھید تو بڑا ہے۔ بھائی یوسف، کیا شادی کا بھید بڑا ہے؟ یہاں شادی کی بات ہے یا کچھ اور؟ دیکھیں بھائی، میں کہوں گا کہ کچھ لوگ ایسا سوچتے ہیں، پر اس کے بعد کی آیت میں لکھا ہے کہ لیکن میں مسیح اور کلیسیا کی بابت یہ کہتا ہوں کہ یہ بھید تو بڑا ہے، اور اس خط کا موضوع ہے بڑا بھید۔ یہ بڑا بھید کیا ہے؟ شادی نہیں۔ ہم نے شروع میں کیا کہا؟ خدا نے آدم اور حوا کو بنایا، لیکن اس سے پہلے اس کے دماغ میں ایک چیز موجود تھی۔ وہ کیا تھی؟ وہ تھی مسیح اور کلیسیا کا رشتہ، اور یہ ایک بڑا بھید ہے کیونکہ تخلیق کے آغاز سے شادیاں ہو رہی تھیں، اور اس میں بھید جیسی کوئی بات نہیں۔ اس کے برعکس پہلے کرنتھیوں کے 6 باب میں ایک شاندار بات ہے۔ لکھا ہے، کیا تم نہیں جانتے جو کوئی کسی کے ساتھ صحبت کرتا ہے تو اس کے ساتھ ایک تن ہوتا ہے؟ تو شادی ایک بھید نہیں ہے۔ شادی میں کوئی بھید نہیں، بلکہ اس میں اعلان اور اشتہار ہے کہ فلاں شخص کا تعلق فلاں سے ہے۔ اور میں کہوں گا کہ یہاں پر پولس نے بڑے بھید کی بات کی۔ اس نے کہا، لیکن میں مسیح اور کلیسیا کی بابت یہ کہتا ہوں کہ آپ جانتے ہیں کہ شادی میں شوہر کا کردار مسیح سا ہے اور عورت کا کردار کلیسیا جیسا ہے۔ بڑا بھید یہ ہے کہ مسیح اور کلیسیا کا رشتہ دلہا اور دلہن جیسا ہے، اور یہ بھید ساری تمجید اور کمال سے اوپر ہے۔ کلیسیا مسیح کی دلہن ہے، مطلب مسیح دلہا ہے اور کلیسیا دلہن ہے، اور سارا کا سارا جلال مسیح کا ہے۔ لہٰذا یہ الفاظ مسیح اور کلیسیا کے رشتے کے بارے میں ہے۔ یہ بھید تو بڑا ہے، لیکن میں مسیح اور کلیسیا کی بابت کہتا ہوں۔ جی، وضاحت کے لیے شکریہ۔ خدا آپ کو برکت دے۔ ہم بائبل کے مطابق چلیں اور بائبل کے مطابق زندگی گزاریں۔ ہم قسط کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں۔ چلیے جانتے ہیں مہمانوں نے آج کیا سیکھا۔ مجھے 20ویں آیت پسند آئی، اور سب باتوں میں ہمارے خداوند یسوع مسیح کے نام سے ہمیشہ خدا باپ کا شکر کرتے رہو۔ اس آیت سے ہماری زندگی کی بہت سی چیزیں ظاہر ہوئیں۔ ہم اکثر اوقات چیزوں کی شکایت کرتے ہیں اور بھول جاتے ہیں جس خدا کی عبادت کرتے ہیں اس کے پاس سب کچھ موجود ہے۔ ہم بھول جاتے ہیں کہ خدا ہمارے لیے ہمیشہ بھلائی کرتا ہے۔ میں نے سیکھا کہ آدمی کا کام سر بن کر ہدایت کرنا نہیں، بلکہ محبت رکھنے والے دل اور دینے والے ہاتھ کی مانند ہو۔ تابعداری اچھی بات ہے، کیونکہ ہماری تابعداری سے مسیح کے لیے کلیسیا کی تابعداری ظاہر ہوتی ہے۔ شکریہ، خداوند آپ کو برکت دے۔ بھائی یوسف، آپ کا بھی شکریہ۔ اگلی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ آمین۔ عزیز ناظرین، بائبل ہمیں الجھاتی نہیں ہے، بلکہ بائبل مقدس میں گھر کی خوشحالی کے اصول بیان ہیں۔ گھر میں خوشحالی کیسے ہو؟ جب خداوند یسوع مسیح کے ساتھ آپ کا رشتہ ہو تو آپ باعزت زندگی گزاریں گے اور گھرانہ خوشحال ہوگا۔ میری خواہش ہے کہ بائبل کے مطابق باعزت طور پر ہمارے گھروں میں خوشحالی ہو۔ آنے والی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں نام، کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔